बनाम में शंकर शरण साहब और नीरज अत्री साहब। अस्सलामु अलैकुम और तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नीरज अत्री साहब, आपकी सीरीज़ इस्लाम एंड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पार्ट 2 के जवाब में मैं नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड इस्लाम के पार्ट 2 के दूसरे हिस्से बी को लेकर हाजिर हुआ हूँ। नीरज अत्री साहब, आपने अपनी सीरीज़ इस्लाम एंड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पार्ट 2 में हक़ के साथ कसरत से अपने बातिल की आमिज़श करके सीरत को बयान किया है और सच के साथ कसरत से अपने झूठ को शामिल करके सीरत को बयान किया है। और मैं आपकी इस सीरीज़ के पार्ट 2 का बारीक बीनी से तज्ज़िया करूँगा ताकि हक़ व बातिल अलहदा हो सके और सच और झूठ अलहदा हो सके। मोहतरम नीरज अत्री साहब, मैं अपने पार्ट 2 के दूसरे हिस्से बी की शुरुआत वहीं से करता हूँ जहाँ से पहले हिस्से ए का इख्तिताम किया था। नीरज अत्री साहब, फिर आगे आपने पहली वही को बयान किया है कि किस तरह हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम पहली वही लेकर गारे हिरा में आए। फिर आपने बुखारी की एक हदीस को बयान किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गारे हिरा से वापस आते हैं और वापस आते हुए जब आसमान की तरफ देखते हैं तो वही वाला फरिश्ता आसमान की वसतों पर एक कुर्सी पर बैठा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खौफ के आलम में भागते हैं और भागते हुए गिरते हैं। फिर खौफ के आलम में घर पहुंचते हैं। नीरज अत्री साहब, बुखारी की इस हदीस में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरिश्ते को देखकर भागते हैं और भागते हुए गिरते हैं। इन 3 वर्षों में क्या होता है उसके बारे में कुछ ज़्यादा डिस्क्रिप्शन नहीं है, लेकिन फिर उसके बाद जो अगली डिस्क्रिप्शन हमें मिलती है वह है कि एक दिन मोहम्मद बिन अब्दुल्ला वहीं पहाड़ियों में जा रहा होता है, तो इसे आवाज़ आती है ऊपर देखने के लिए कि ऊपर देखो। तो जब ऊपर उठकर देखता है तो आसमान और धरती के बीच में वही वाला फरिश्ता एक कुर्सी पे बैठा हुआ हवा में। तो ये घबरा जाता है और वहाँ से भागता है, भागते भागते वहाँ से गिर जाता है। तो फिर उठता और फिर भाग के वहाँ अपनी पत्नी के पास पहुँच जाता है। नीरज अत्री साहब, अपनी तरफ से झूठ घड़ कर इसे किताबों का हिस्सा जाहिर न करें। नीरज अत्री साहब, आप कुरान को, हदीस को और सीरत की किताबों को अज़रुए कुरान अपनी ज़बान मरोड़ मरोड़ कर कुछ इस अंदाज से पढ़ते हैं कि सुनने वाले को लगता है कि ये किताबों का हिस्सा है, जबकि ये किताबों का हिस्सा नहीं है। नीरज अत्री साहब, इस किस्म की हरकतें सबसे पहले और सबसे ज़्यादा यहूद व नसारा करते थे और आज भी यहूद व नसारा यही हरकतें करते हैं। तो आप इनके नक्शे कदम पर न चलें। और नीरज अत्री साहब, आप कुरान को, हदीस को और सीरत की किताबों को अपने घड़े हुए झूठ की मिलावट से पाक रखें। आपका ये झूठ किताबों का हिस्सा नहीं है। नीरज अत्री साहब, मैं बुखारी की इस हदीस को मिनो अन इसी तरह बयान कर देता हूँ जिस तरह वो हदीस बुखारी में मौजूद है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही के रुक जाने के ज़माने के हालात बयान फरमाते हुए फरमाया कि एक रोज़ मैं चला जा रहा था कि अचानक मैंने आसमान की तरफ एक आवाज़ सुनी और मैंने अपना सर आसमान की तरफ उठाया तो क्या देखता हूँ कि वही फरिश्ता जो मेरे पास गारे हिरा में आया था वो आसमान और ज़मीन के बीच में एक कुर्सी पर बैठा हुआ है। मैं इससे डर गया और घर आने पर मैंने फिर कंबल ओढ़ने की ख्वाहिश ज़ाहिर की। उस वक्त अल्लाह ताला की तरफ से ये आयत नाजिल हुई, ए लिहाफ ओढ़ कर लेटने वाले, उठ खड़ा हो और लोगों को अज़ाब इलाही से डराओ और अपने रब की बड़ाई बयान करो और अपने कपड़ों को पाक साफ रखो और गंदगी से दूर रहो। नीरज अत्री साहब, इस हदीस में ये कहीं भी नहीं लिखा है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरिश्ते के खौफ से भागे और भागते हुए गिरे। नीरज अत्री साहब, आप अपनी तरफ से झूठ शामिल न करें। फिर आपने कहा कि
کہ کس طرح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ یقین دلانا کہ وہ فرشتہ ہے، کوئی شیطان نہیں، کہ وہ فرشتہ ہے یا کوئی شیطان، ہم چیک کر لیتے ہیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ جب وہ فرشتہ آئے تو مجھے بتانا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتے کا بتایا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ میرے دائیں پہلو پر آ جائیں، اور پوچھا کہ فرشتہ نظر آ رہا ہے یا نہیں، فرمایا ہاں۔ پھر کہا کہ میرے بائیں پہلو پر آ جائیں، پھر پوچھا کہ فرشتہ نظر آ رہا ہے یا نہیں، فرمایا ہاں۔ پھر نیرج عطری صاحب، آپ نے اسلام دشمنی میں اتنا گندا اور غلیظ جھوٹ بولا ہے، نیرج عطری صاحب آپ کو اتنا گندا اور غلیظ جھوٹ بولتے ہوئے شرم آنی چاہیے کہ آپ نے کہا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ دیکھنے کے لیے کہ وہ فرشتہ ہے یا شیطان اپنے کپڑے اتارنا شروع کر دیے۔ ایک دوسرا ایکسپلینیشن جو ہمیں کچھ حدیثوں میں ملتا ہے وہ اس سے تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے، کہ یا اس کے ساتھ اس کو بھی لنک کر سکتے ہیں کہ جب اس نے کہنا شروع کیا کہ مجھے نہیں پتا کہ وہ شیطان ہے یا وہ کوئی فرشتہ ہے، تو خدیجہ نے کہا چلو ہم اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ تو خدیجہ اسے بولتی ہے کہ تم ایک کام کرو، یہ دونوں اپنے بیڈ روم میں ہیں، تم میرے تھائی پہ آ کے بیٹھ جاؤ۔ تو محمد بن عبداللہ اس کی تھائی پہ بیٹھتے ہیں، تو خدیجہ پوچھتی ہے کہ کیا اب بھی تمہیں دکھائی دے رہا ہے؟ تو بولتے ہیں ہاں دکھائی دے رہا ہے۔ پھر وہ بولتی ہے میرے دوسرے تھائی پہ آ کے بیٹھو، تو بیٹھتے ہیں۔ پھر پوچھتی ہے کہ دکھ رہا ہے؟ تو بولتا ہے ہاں دکھائی دے رہا ہے۔ اس کے بعد خدیجہ اپنے کپڑے اتارنا شروع کرتی ہیں اور اسے پوچھتی ہیں کہ اب دکھائی دے رہا ہے؟ تو اب وہ کہتا ہے کہ نہیں، اب مجھے وہ دکھائی نہیں دے رہا۔ تو اس میں خدیجہ اس کو کہتی ہے کہ تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ فرشتہ ہے جو بری چیزیں نہیں دیکھنا چاہتا، اس لیے اس سے ڈرو مت، یہ فرشتہ ہی ہے۔ اصل میں جو ہمارا ٹریڈیشنل سسٹم ہے وہ اتنا بھولا ہے کہ وہ کلپنا نہیں کر سکتے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ میں آپ کو ایک بار پہلے بھی دیا تھا ایگزامپل، میری ایک بہن ہے، انگلش ٹیچر ہے، وہ سینئر انگلش ٹیچر ہے۔ اس سے جب بات ہوئی میری کہ تب میں بک ریلیز ہو رہی تھی میری برین واش ریپبلک، تو اس نے پتا کیا پوچھا؟ بولی کوئی جھوٹ ہسٹری کیوں پڑھائے گا؟ آپ انوسینس دیکھیے ہمارے سماج کی، کہ ہم یہ سوچ ہی نہیں سکتے کہ ہسٹری کو مینیپولیٹ کر کے، آپ کی مائنڈ سپیس آکیوپائی کر کے، سائیکولوجیکلی آپ کو کمزور بنا کے آپ ہی کو سبورٹ کیا جا رہا ہے، ہم یہ سمجھ ہی نہیں سکتے۔ اور وہی استھتی ہمارے بہت سارے دھرم گروؤں کی بھی ہے۔ مجھے نہیں پتا آپ کن شنکراچاریہ کی بات کر رہے ہیں، لیکن جن کی بھی کر رہے ہوں گے وہ سوچ ہی نہیں سکتے ہوں گے کہ ایسے نیچ مانسکتا بھی ہو سکتی ہے جو اتنا بڑا جھوٹ بول سکتی ہے۔ وہ تو برہم کے اس میں لگے رہتے ہیں، برہم کی کھوج میں یا اس کے پرچار میں۔ نیرج عطری صاحب، بے شرمی اور بے غیرتی کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ نیرج عطری صاحب، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے صرف اور صرف سر پر سے چادر اتاری ہے اور اپنے بالوں کو کھلا کیا ہے، اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اب نظر آ رہا ہے؟ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب نظر نہیں آ رہا ہے۔ پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے گواہی دی ہے کہ یہ فرشتہ ہے، شیطان نہیں، کیونکہ جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے سر پر سے چادر اتاری اور بالوں کو کھلا کیا، تب حضرت جبریل علیہ السلام وہاں سے چلے گئے، کیونکہ جہاں بے پردہ عورتیں ہوتی ہیں وہاں فرشتے نہیں آتے۔ تو نیرج عطری صاحب، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے سر پر سے صرف اور صرف چادر اتاری ہے۔ نیرج عطری صاحب، آپ کو یہ گندا اور غلیظ جھوٹ بولتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ نیرج عطری صاحب، اسلام دشمنی میں آپ نے اپنے آپ کو اس حد تک نچلی سطح پر گرا دیا ہے کہ آپ انسانیت کی سطح سے بھی بالکل نچلی سطح پر گر گئے ہیں۔ نیرج عطری صاحب، کیا ہندوستان میں فزکس کے ٹیچروں کا کوئی اخلاقی معیار نہیں ہے کہ اسلام دشمنی میں کسی بھی حد تک بے شرمی اور بے غرضی پر اتر آئیں؟
اور بے شرمی اور بے غیرتی کی تمام حدیں پار کر دیں۔ نیرج اتری صاحب، یہاں میں آپ کو 2 قرآن کی آیت کا حوالہ دوں گا۔ سورہ المائدہ سورت نمبر 5 آیت نمبر 8، سورہ 5 آیت 8۔ اے ایمان والو، اللہ کے لیے انصاف کی گواہی دینے کے لیے کھڑے ہو جایا کرو، اور کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم ناانصافی کرو۔ انصاف سے کام لو کہ یہی پرہیزگاری کی بات ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو۔ کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہارے سب اعمال سے خبردار ہے۔ سورت نمبر 4 آیت نمبر 135، سورہ 4 آیت 135۔ اے ایمان والو، انصاف پر قائم رہو اور اللہ کے لیے سچی گواہی دو، خواہ اس میں تمہارا یا تمہارے ماں باپ اور رشتہ داروں کو نقصان ہی کیوں نہ ہو۔ اگر کوئی امیر ہے یا فقیر، اللہ ان کا خیر خواہ ہے، تو تم ایسی نفس خواہش کے پیچھے نہ چلنا جو تمہیں انصاف سے روکتی ہو، اور اگر تم توڑ مروڑ کرو گے، یعنی غلط گواہی دو گے یا سچی گواہی دینے سے پہلو بچاؤ گے، تو یاد رکھنا کہ اللہ تمہارے سب کاموں سے واقف ہے۔ نیرج اتری صاحب، یہ ہیں قرآن کی 2 آیات جن کا میں نے حوالہ دیا ہے۔ نیرج اتری صاحب، کیا آپ کا سناتن دھرم آپ کو یہ تعلیم دیتا ہے کہ اسلام دشمنی میں اور کسی قوم کی دشمنی میں اپنے آپ کو اس نچلی سطح پر گرا دو کہ عدل و انصاف کا خون ہی ہو جائے؟ نیرج اتری صاحب، سیرت کی کتابوں میں جو سچ اور حق موجود ہے، اسے آپ نے اچھی طرح پڑھا ہے، اور آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے صرف اور صرف اپنے سر سے چادر اتاری تھی، اور آپ اس سچ اور حق کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ آپ نے جان بوجھ کر اس سچ کو چھپایا ہے۔ نیرج اتری صاحب، آپ نے جانتے بوجھتے ہوئے ازرو قرآن سیرت کی کتابوں کو اپنی زبان مروڑ مروڑ کر کچھ اس انداز سے بیان کی ہے کہ اپنے گندے، غلیظ اور ناپاک جھوٹ کو آپ نے سیرت کی کتابوں کا حصہ بتایا ہے، تو سننے والوں کو یہ تاثر دیا ہے کہ یہ سیرت کی کتابوں کا حصہ ہے، جبکہ نیرج اتری صاحب، آپ کا یہ گندا اور غلیظ جھوٹ سیرت کی کتابوں کا حصہ نہیں ہے۔ نیرج اتری صاحب، آپ اپنے گندے، غلیظ اور ناپاک جھوٹ کو سیرت کا حصہ بتا کر سیرت کی پاکیزگی کو ناپاک نہ کریں۔ نیرج اتری صاحب، اس قسم کی اونچی اور بھونڈی حرکتیں سب سے زیادہ یہود و نصارہ کرتے تھے اور کرتے ہیں۔ نیرج اتری صاحب، آپ ہندو ہیں، آپ ایک سناتنی ہیں، آپ کو زیب نہیں دیتا کہ آپ یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلیں۔ محترم نیرج اتری صاحب، آپ نے اپنی ایک ویڈیو منتھرا سپاری جرنلزم میں آپ نے اپنے سننے والوں سے کہا کہ آپ اپنا ایک پیمانہ بنا لیں کہ کسی بھی شخص کو پہچاننا ہو کہ وہ کتنا سچا ہے، تو جج کیجئے کہ وہ اسلام کے بارے میں سچ بولنے کی ہمت رکھتا ہے یا نہیں رکھتا، اسلام کے بارے میں سچ بولنے کی جرت رکھتا ہے یا نہیں رکھتا۔ تو یہ آپ اپنا ایک بنا لیجئے کہ کسی بھی ویکتی کو آپ نے پہچاننا ہے کہ وہ کتنا سچا ہے، تو جج کیجئے کہ وہ اسلام کے بارے میں سچائی بولنے کا ساہس رکھتا ہے یا نہیں رکھتا۔ نیرج اتری صاحب، کسی کے سچا ہونے کا یہ پیمانہ بتا کر آپ کی زبان نے تو آپ ہی کے جرم کے خلاف گواہی دے دی ہے۔ نیرج اتری صاحب، آپ کی زبان نے آپ کے جرم کے خلاف یہ گواہی دے دی ہے کہ آپ ایک جھوٹے انسان ہیں، کیونکہ آپ کی زبان نے یہ گواہی دے دی ہے کہ سچا انسان وہ ہوتا ہے جو اسلام کی سچائی بتانے کی ہمت رکھتا ہے، جو اسلام کی سچائی بتانے کی جرت رکھتا ہے۔ تو نیرج اتری صاحب، آپ میں نہ تو اسلام کی سچائی بتانے کی ہمت ہے اور نہ جرت، کیونکہ آپ نے اسلام کے نام پر ہمیشہ جھوٹ بولا ہے، کیونکہ آپ ہی کی زبان نے آپ ہی کے منہ کی قید سے آزاد ہو کر حق بات کی گواہی دے دی ہے کہ سچا آدمی وہ ہوتا ہے جو اسلام کی سچائی بتانے کی ہمت اور جرت رکھتا ہے۔ نیرج اتری صاحب، آپ ہی کی زبان نے آپ ہی کے جرم کے خلاف یہ گواہی دے دی ہے کہ آپ نے اسلام کے نام پر ہمیشہ جھوٹ بولا ہے۔ نیرج اتری صاحب، یہاں میں قرآن کی 2 آیتوں کا بطور دلیل حوالہ دوں گا،
जिससे ये साबित होगा कि आपकी ज़बान ने न सिर्फ आपके जुर्म के ख़िलाफ़ गवाही दी है बल्कि कुरान की सदाकत की भी गवाही दी है। सूरत नंबर 24 आयत नंबर 24, सूरा 24 आयत 24। जिस दिन खुद इनकी ज़बानें, इनके हाथ और इनके पाँव इनके ख़िलाफ़ इनके करतूतों की गवाही देंगे जो वो करते रहें। सूरत नंबर 36 आयत नंबर 65, सूरा 36 आयत 65। आज के दिन हम इनके मुंह पर मोहर लगा देंगे और इनके हाथ हमसे बात करेंगे और इनके पाँव गवाही देंगे कि वो क्या कमाई करते थे। नीरज अत्री साहब जिस दिन मुजरिम की ज़बान और इसके हाथ और इसके पाँव इसके जुर्म के ख़िलाफ़ गवाही देंगे, वो दिन सिर्फ क़यामत का ही नहीं होगा बल्कि दुनिया में भी एक ऐसा दिन ज़रूर आता है जिस दिन दुनिया में ही मुजरिम की ज़बान इसके जुर्म के ख़िलाफ़ गवाही देती है। नीरज अत्री साहब, क़यामत का दिन हमारी आंखों के सामने नहीं है कि हम ये देखें कि क़यामत के दिन मुजरिम की ज़ुबान और उसके हाथ और पाँव इसके जुर्म के ख़िलाफ़ किस तरह गवाही देंगे। अलबत्ता दुनियावी ज़िंदगी का वो दिन हमारी आंखों के सामने ज़रूर मौजूद है, जिस दिन हम अपनी खुली आंखों से नीरज अत्री साहब आप ही की ज़बान को आप ही के जुर्म के ख़िलाफ़ गवाही देते हुए देख रहे हैं और सुन भी रहे हैं। और हम ये भी देख रहे हैं और सुन रहे हैं कि अल्लाह ताला ने आपके मुंह पर मोहर लगाकर आप ही की ज़ुबान को आपके मुंह की क़ैद से आज़ाद कर दिया ताकि वो हक़ बात की गवाही दे, जिससे नीरज अत्री साहब आपका जुर्म न सिर्फ दुनिया के आगे खुलकर सामने आ जाएगा बल्कि आपका जुर्म साबित भी हो जाएगा। नीरज अत्री साहब, क़यामत का दिन हमारी आंखों के सामने नहीं है और हमें नहीं पता कि ज़बानें मुजरिम के जुर्म के ख़िलाफ़ किस तरह गवाही देंगी। अलबत्ता दुनिया में हम अपनी खुली आंखों से देख रहे हैं कि मुजरिम की ज़ुबान उसके जुर्म के ख़िलाफ़ किस तरह गवाही दे रही है। नीरज अत्री साहब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की इस गवाही के बारे में जो उन्होंने दी है कि ये फ़रिश्ता है, कोई शैतान नहीं, आपने अपने गंदे, गलीज़ और नापाक घड़े हुए झूठ को सीरत की किताबों का हिस्सा ज़ाहिर करने की नाकाम कोशिश की है। फिर नीरज अत्री साहब आपने कहा कि ऐसा माना जा सकता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्रिश्चियनिटी की नॉलेज हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दोनों कज़न वर्क़ा बिन नौफल और उस्मान बिन अल-हवीरा से ली हो। फिर अब ये जो वराका है जिसके पास वो लेके गई थी, उसके बारे में ये फेमस है, हिस्ट्री में हमें रेफरेंस मिलता है कि वो हिब्रू भी जानता था, अरामिक भी जानता था और वो जो बाइबल है उसको ट्रांसलेट कर रहा था अरबी भाषा के अंदर। अब ये जो दो लोग हैं खदीजा के परिवार में, जो उसके कज़न्स हैं वराका और उस्मान, ये दोनों क्रिश्चियंस हैं और ऐसा माना जा सकता है कि इनसे काफ़ी सारी नॉलेज मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को क्रिश्चियनिटी के बारे में गेन हुई होगी। इसके अलावा एक और आदमी है मोहम्मद के आसपास ही जिससे इसको क्रिश्चियनिटी की नॉलेज मिलती है, वो है इसका गुलाम जिसका नाम जायद है। उसको हम थोड़ी देर बाद रेफर करेंगे, लेकिन यहाँ हमारे लिए एक और चीज़ इम्पोर्टेंट है। नीरज अत्री साहब, आपने कहा कि ऐसा माना जा सकता है, यानी नीरज अत्री साहब आपके पास इस बात की कोई भी दलील नहीं है और ये बात आप भी अच्छी तरह जानते हैं कि आपके पास इस बात की कोई भी दलील नहीं है। नीरज अत्री साहब, आप अपने घड़े हुए झूठ को, अपने घड़े हुए बातिल को अज़रुए कुरान इस हक़ के साथ गुडमुड न करें, इस हक़ के साथ मिक्स न करें जो किताबों में मौजूद है। नीरज अत्री साहब, अज़रुए कुरान अब हक़ बात को जानते बूझते हुए और अपने झूठ और बातिल को इस्लामी कुतुब में मौजूद हक़ के साथ गुडमुड करके, मिक्स करके इस्लामी कुतुब को आप अपनी ज़बान मरोड़ मरोड़ कर कुछ इस अंदाज से बयान करते हैं और सुनने वालों को ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि जैसे ये किताबों का हिस्सा हो और सुनने वालों को भी ऐसा लगता है कि ये कुरान, हदीस और सीरत तैयबा की किताबों का हिस्सा है।
محترم نیرج اتری صاحب، آپ کا یہ جھوٹ اور باطل کتابوں کا حصہ نہیں ہے۔ نیرج اتری صاحب، اگر آپ واقعی اس بات میں سچے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرسچینٹی کی نالج ورقہ بن نوفل، عثمان بن الحویرث اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام زید بن حارث سے حاصل کی ہے، نیرج اتری صاحب آپ اس بات کی کوئی ایک سنگل دلیل بھی دے دیں تو میں ایک لمحے کی تاخیر نہیں کروں گا، ایک سیکنڈ کی بھی دیر نہیں کروں گا اور گھر واپسی کر لوں گا۔ آپ اس بات کی صرف ایک سنگل دلیل دے دیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرسچینٹی کی نالج ان تینوں سے حاصل کی۔ نیرج اتری صاحب، قرآن اس شخص کو سچا مانتا ہے جس کے پاس دلیل ہوتی ہے اور جو اپنی بات کو سچ ثابت کرنے کے لیے دلیل دیتا ہے۔ محترم نیرج اتری صاحب، یہاں میں قرآن کی پھر اسی آیت کا حوالہ دوں گا، سورت نمبر 27 آیت نمبر 64۔ بھلا وہ کون ہے جس نے ساری مخلوق کو پہلی بار پیدا کیا، پھر وہ اس کو دوبارہ پیدا کرے گا، اور جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق فراہم کرتا ہے، کیا پھر بھی تم کہتے ہو کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا ہے؟ کہہ دو کہ اگر تم سچے ہو تو دلیل پیش کرو۔ تو نیرج اتری صاحب، قرآن اس شخص کو سچا مانتا ہے جو اپنی بات کو سچ ثابت کرنے کے لیے دلیل پیش کرتا ہے۔ تو نیرج اتری صاحب، اگر آپ اپنی اس بات میں واقعی سچے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرسچینٹی کی نالج ورقہ بن نوفل، عثمان بن الحویرث اور حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حاصل کی ہے تو آپ دلیل پیش کریں، ورنہ نیرج اتری صاحب، آپ کا یہ جھوٹ آپ کا وہ ہتھیار ہے جسے قرآن نے باطل کا ہتھیار قرار دیا ہے۔ اس ضمن میں قرآن کی ایک اور آیت کا حوالہ دوں گا، سورت نمبر 18 آیت نمبر 56، سورہ 18 آیت 56۔ اور ہم جو پیغمبروں کو بھیجا کرتے ہیں تو صرف اس لیے کہ لوگوں کو خدا کی نعمتوں کی خوشخبریاں سنائیں اور عذاب سے ڈرائیں، مگر کافروں کا حال یہ ہے کہ وہ باطل کے ہتھیار لے کر حق کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ اس کے ذریعے سے حق کو ڈگمگا دیں، اور انہوں نے میری آیتوں کو اور انہیں جو تنبیہ کی گئی تھی اس کو مذاق بنا رکھا ہے۔ تو نیرج اتری صاحب، قرآن نے انسانیت کو آج سے 1450 سال پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جھوٹ باطل کا وہ ہتھیار ہے جس کے ذریعے سے منکرین حق کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں اور حق کو مٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو نیرج اتری صاحب، آپ کا یہ جھوٹ آپ کے باطل کا وہ ہتھیار ہے جس کے ذریعے سے آپ اسلام کے حق کو اور اسلام کے سچ کو نیچا دکھانے کی اور مٹانے کی ناکام کوشش کرتے ہیں۔ نیرج اتری صاحب، آپ کی اس جھوٹی دلیل کے مقابلے میں آپ کو سچی دلیل دیتا ہوں۔ پہلے میں حوالہ قرآن کا دوں گا، سورت نمبر 61 آیت نمبر 6، سورہ 61 آیت 6۔ اور یاد کرو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی وہ بات جو اس نے کہی تھی کہ اے بنی اسرائیل، میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں اور تصدیق کرنے والا ہوں اس تورات کی جو مجھ سے پہلے آئی ہوئی موجود ہے، اور بشارت دینے والا ہوں ایک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو میرے بعد آئے گا، جس کا نام احمد ہوگا۔ مگر جب ان کے پاس کھلی کھلی نشانیاں دے کر وہ آئیں تو انہوں نے کہا یہ تو صریح جادو ہے۔ نیرج اتری صاحب، آپ نے قرآن کی اس آیت کو جان بوجھ کر چھپایا ہے۔ محترم نیرج اتری صاحب، جس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نے ان کی بعثت سے پہلے کر دی ہو، اور جس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کی بشارت ان کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے دے دی گئی ہو، اور جس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے ان کا نام تک بتا دیا گیا ہو کہ احمد صلی اللہ علیہ وسلم نام کے ایک رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، تو محترم نیرج اتری صاحب، وہ کیا 25-30 سال کی عمر میں عیسائیت یا کرسچینٹی کی تعلیم لیں گے؟
اور وہ بھی ایک عیسائی بچے سے اور 2 عیسائیوں سے۔ نیرج اتری صاحب، آپ نے ہم مسلمانوں کو کیا بیوقوف سمجھ لیا ہے؟ نیرج اتری صاحب، مجھے حیرت ہوتی ہے کہ آپ جیسے پڑھے لکھے انسان کی جہالت بری منطق پر۔ نیرج اتری صاحب، میں ایک اور قرآن کی آیت کا حوالہ دے رہا ہوں، سورت نمبر 7 آیت نمبر 157، سورہ 7 آیت 157۔ بس آج یہ رحمت ان لوگوں کا حصہ ہے جو اس پیغمبر نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اختیار کریں، جس کا ذکر انہیں اپنے ہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا ملتا ہے۔ وہ انہیں نیکی کا حکم دیتے ہیں اور بدی سے روکتے ہیں، اور ان کے لیے پاک چیزیں حلال اور ناپاک چیزیں حرام کرتے ہیں، اور ان پر سے وہ بوجھ اتارتے ہیں جو ان پر لدے ہوئے تھے، اور گلے کے وہ طوق اتارتے ہیں جو ان پر لدے ہوئے تھے۔ چنانچہ جو لوگ اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے، ان کی تعظیم کریں گے، ان کی مدد کریں گے، اور ان کے ساتھ جو نور اتارا گیا ہے اس کی پیروی کریں گے، تو وہی لوگ فلاح پانے والے ہوں گے۔ نیرج اتری صاحب، جس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ان کی بعثت سے پہلے، ان کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے یہودی اور نصرانی اپنی تورات اور انجیل میں پاتے ہوں، کیا وہ 25-30 سال کی عمر میں عیسائیت، کرسچینٹی کی تعلیم لیں گے، اور وہ بھی ایک بچے سے اور 2 عیسائی لوگوں سے؟ نیرج اتری صاحب، جھوٹ کی بھی ایک حد ہوتی ہے، مگر آپ کے پاس جھوٹ کی کوئی حد نہیں ہے۔ نیرج اتری صاحب، میں قرآن کی ایک اور آیت کا حوالہ دے رہا ہوں، سورت نمبر 2 آیت نمبر 146، سورہ 2 آیت 146۔ جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ ان پیغمبر نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانا کرتے ہیں، مگر ایک فریق ان میں سے حق بات کو جان بوجھ کر چھپا رہا ہے۔ نیرج اتری صاحب، اس صورت کو بھی آپ نے قرآن میں اچھی طرح پڑھا ہوگا۔ نیرج اتری صاحب، اس صورت کو بھی آپ نے جانتے بوجھتے ہوئے چھپایا ہے، جس طرح یہود و نصارہ حق کو جانتے بوجھتے ہوئے چھپاتے ہیں۔ محترم نیرج اتری صاحب، یہود و نصارہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچانتے تھے کہ وہ اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جس طرح وہ اپنے بیٹوں کو پہچانا کرتے تھے۔ تو کیا وہ کرسچینٹی کی نالج 2 عیسائی سے لیں گے اور ایک بچے سے لیں گے؟ نیرج اتری صاحب، کچھ عقل کے ناخن لیں۔ آپ کے جھوٹ نے آپ کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی کو ختم کر دیا ہے۔ آپ کے جھوٹ نے آپ کے سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت ہی کو سلب کر دیا ہے۔ نیرج اتری صاحب، آپ نے کہا تھا کہ آپ نے تمام اسلامی بکس پڑھی ہیں، تمام اسلامی کتب پر ریسرچ کی ہے۔ وہ تو نفرت سکھاتے ہیں، آپ تو سچ سکھانے والے ہو نا۔ تو اپنے بچوں کو یہ سچ بتانا سیکھیے اور اپنے اندر ایک کنوکشن رکھیے۔ میں جب بات کرتا ہوں، کیونکہ میں نے ان کا سارا لٹریچر پڑھا ہے، اے سے لے کے زیڈ تک سب پڑھ لیا، تو مجھے بدھو بنا نہیں سکتے، میرے پاس کنوکشن ہے، تو میں سب کو وہی دیتا ہوں۔ تو اگر آپ میں کنوکشن ہے کہ آپ جو جانتے ہیں وہ ستیہ ہے، تو وہ کنوکشن آپ کو اپنے بچوں میں ٹرانسفر کرنی پڑے گی، اور کوئی اپائے نہیں ہے، نہیں تو وہ بیچارے ایسے ہی جھوٹ کے چکر میں پھنس جائیں گے۔ تو پھر آپ نے سیرت کی کتابوں میں عیسائی راہب بحیرہ کے بارے میں ضرور پڑھا ہوگا کہ بحیرہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن میں جب عمر مبارک 12 سال کی تھی کس طرح پہچانا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں، اور کس طرح ان کے بچپن میں ہی بحیرہ نے ان کی نبوت اور ان کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کی گواہی دی ہے۔ نیرج اتری صاحب، میں سیرت کے اس حصے کو بھی ذرا مختصر سا کھول دیتا ہوں جس کو آپ نے جان بوجھ کر چھپایا ہے۔ محترم نیرج اتری صاحب، جب ابو طالب نے تجارت کی غرض سے شام جانے کا ارادہ کیا اور جب انہوں نے رخت سفر باندھ لیا اور چلنے لگے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ
सल्लिम ने इनकी ऊँटनी की महार पकड़ ली और इनसे लिपट गए और फरमाया, चाचा जान, आप मुझे किसके सहारे पर छोड़े जा रहे हो? मेरी न माँ है और न बाप। अबू तालिब का दिल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पिघल गया और उन्होंने कहा, खुदा की कसम, ये ज़रूर मेरे साथ जाएगा। मैं न इसे जुदा करूँगा और ना इससे जुदा होऊंगा। अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर चले। काफिले ने शाम के उस इलाके में पड़ाव डाला जहां बहिरा नाम का एक राहिब अपने सूमा कलीसा में रहता था। बहिरा राहिब मजहबन ईसाई था। ज़ुहद व तक़वा और इल्म में ऐसे बुलंद मकाम का हामिल था, ऐसे बुलंद मकाम पर वाइस था कि कोई इसका मद्द मकाबिल न था। बहिरा राहिब अरसा दराज से इस इलाके में अपने इबादत खाने, सूबा, कलीसा या गिरजा में मसरूफ़ इबादत रहता था। ना तो इबादत खाने से बाहर आता था, न किसी से ज़्यादा बात करता था। इसने इंजील में नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ़ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात पढ़े थे और ये भी पढ़ा था कि इनका गुज़र इस तरफ से होगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ क़याम फरमाएंगे। इसलिए कई सालों से वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की तमन्ना में मुंतज़िर आमद था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ आकर फला दरख्त के नीचे क़याम फरमाएंगे। चुनांचे कुरैश का मक्का से जो भी काफ़िला आता, इसको वो इबादत खाने की दूसरी मंजिल की खिड़की से देखता कि इस काफ़िले से कोई ख़ास बात ज़ाहिर हो या अहले काफ़िला से किसी करामात का ज़हूर हो और ये पता चले कि इस काफ़िले में सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं, तो आकर इनका इस्तकबाल करें। जब इसको इस काफ़िले में कोई ख़ास बात नज़र ना आती तो उनकी तरफ तवज्जो न देता था। एक दिन उसने मक्का की जानिब से आने वाले एक काफ़िले को देखा जिसमें सैयद आलिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ला रहे थे। तो बहिरा ने निगाह बसीरत से देखा कि शजर व हजर बा आवाज़ बुलंद अस्सलामु अलैकुम या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुकार रहे हैं। जब इसने आसमान की जानिब देखा तो अब्र का एक सफ़ेद टुकड़ा जहां नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, काफ़िले पर साया कना है। जब काफ़िला और आगे बढ़ा तो अब्र भी आगे बढ़ा। जब काफ़िला बहिरा के इबादत खाने के करीब ठहरा तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक छोटे से दरख्त के नीचे क़याम फरमाया। तो इस दरख्त की शाखें बड़ी, पत्ते फूटे और दरख्त सायादार हो गया। बहिरा ने जब इस दरख्त और शजर व हजर को सलाम करते देखा और सुना तो इसको यकीन हो गया कि ये वही काफ़िला है जिसमें सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं। वो इबादत गाह की बालाई मंजिल से उतरा और इबादत खाने के खुद्दाम से कहा कि बहुत सा खाना तैयार करें और एक शख्स को कहा कि वो काफ़िले में जाकर ऐलान करे कि सारे काफ़िले की दावत बहिरा की जानिब से है। सब लोग इबादत खाने में आकर खाना खाएं और कोई शख्स ऐसा ना रहे जो दावत में ना आए और किसी को सामान की हिफाजत की वजह से न छोड़ा जाए। जब बहिरा के कासिद ने काफ़िले में आकर ये ऐलान किया तो काफ़िले वालों को ताज्जुब हुआ कि मुद्दत से काफ़िले यहाँ आकर ठहरते रहे, लेकिन कभी ऐसा ना हुआ कि इस राहिब ने हमसे मुलाकात भी की हो। इस मर्तबा ये अनोखी बात है। चुनांचे काफ़िले के तमाम लोग बहिरा की दावत में गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि अहले काफ़िला में सबसे कम उम्र थे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सामान के पास छोड़ दिया गया। जब सब लोग आ गए तो बहिरा ने हाज़रीन को देखा, लेकिन ख़साइल और शुमाइल के लिहाज से इन्हें वो शख्सियत नज़र न आई जिसके एजाज़ में इसने ये बज़्म सजाई थी। कहने लगा, तुफीली तो आ गए, लेकिन असल मेहमान
موجود نہیں ہے۔ اس نے قافلے والوں سے کہا کہ تم اصل شخصیت کو نہیں لائے اور ان کو چھوڑ آئے ہو۔ قافلے والوں نے کہا کہ سب لوگ آ گئے ہیں، صرف ایک صاحبزادے کو سامان کے پاس چھوڑ آئے ہیں۔ بحیرہ نے کہا وہ بچے نہیں، بزرگ ہیں، وہ صاحب قرآن اور پیغمبر آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، انہیں بلاؤ۔ چنانچہ ایک شخص گیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر لایا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت میں تشریف لائے تو بحیرہ کی نظروں کا مرکز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس بن گئی۔ بحیرہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت غور سے دیکھتا رہا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد مبارک کا جائزہ لیتا رہا تاکہ اس صفت کو معلوم کر سکے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شناخت کے بارے میں جو انجیل میں لکھی تھی اور اس کے پاس تھی۔ تو بحیرہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک پکڑ کر امتحان کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور قریش کے دوسرے لوگوں سے لات اور عزا کی قسم دے کر کہا کہ وہ اس کی باتوں کا درست جواب دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بحیرہ سے فرمایا لات اور عزا کی قسم دے کر نہ پوچھو، کیونکہ خطہ زمین پر میں ان سے بڑھ کر کسی اور چیز سے بغض نہیں رکھتا۔ بحیرہ نے یہ جواب سن کر کہا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے سوالوں کا جواب دیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چونکہ تم نے اللہ کی قسم دی ہے، پوچھو کیا معلوم کرنا ہے۔ بحیرہ نے سوالات کیے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جوابات دیتے رہے۔ بحیرہ نے حسب منشا جوابات پائے اور یہ تمام جوابات ان صفات کے موافق تھے جو بحیرہ کے پاس انجیل میں لکھی ہوئی تھی۔ پھر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک دیکھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں کے درمیان مہر نبوت اسی جگہ دیکھی جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اس کے پاس لکھا ہوا تھا۔ بحیرہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر کہا کہ یہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یہ رب العالمین کی طرف سے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اللہ نے ان کو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم بنا کر بھیجا ہے۔ رؤوس قریش نے پوچھا آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ بحیرہ راہب نے کہا جس وقت تم عقبہ سے چلے ہو ہر شجر و حجر، ہر پیڑ و پہاڑ سجدہ ریز ہو گیا، یہ درخت و پتھر سوائے نبی علیہ السلام کے کسی کو سجدہ نہیں کرتے اور میں ان کو مہر نبوت سے بھی پہچانتا ہوں۔ پھر بحیرہ راہب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا ابو طالب کی طرف متوجہ ہوا اور بولا اے ابو طالب، انہیں دشمنوں کی آنکھوں اور ان کے شر سے بچاؤ، یہ پیغمبر آخری الزماں صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یہ کائنات میں سب سے بہتر اور برتر ہیں، آپ کا بھتیجا بڑی عظمت والا ہے، یہ ایسی شریعت لائیں گے جو ساری دنیا میں پھیلے گی اور اس شریعت سے سارے دین منسوخ ہو جائیں گے، انہیں فوراً مکہ واپس لے جاؤ اور انہیں یہود و نصارہ کے شر سے محفوظ رکھو، اگر وہ انہیں پہچان لیں گے تو انہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے، انہیں ختم کرنے کی کوشش کریں گے۔ بحیرہ نے یہ بھی کہا تھا مجھے یہودیوں کی طرف سے خطرہ محسوس ہو رہا ہے کہ وہ انہیں نقصان پہنچانے کی
कोशिश करेंगे। बहिरा की गुफ्तगू सुनकर हज़रत अबू तालिब तेज़ी से शाम गए। खरीदो फरोख्त से फारिग होकर फ़ौरन मक्का वापस आ गए और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत तनदही से करने लगे। इस बारे में लोगों की ये रिवायतें भी हैं कि इस सफ़र में ज़रीरा, तमामा और दुरेसा नामी 3 यहूदियों ने भी सफ़र किया था और सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके चाचा अबू तालिब के हमरा देखा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत में नबूवत के कुछ निशानात का मुशाहिदा किया था। उन्होंने भी इसी तरह पहचाना जिस तरह राहिब बहिरा ने पहचाना था। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत पहुंचाना चाही, ज़रर पहुंचाना चाहा, तो बहिरा को इनकी साजिश का पता चल गया और इसने इन यहूदियों को बुलाकर इनको इस बुरे इरादे से बाज रहने को कहा और इन्हें समझाया और इन्हें अल्लाह की याद दिलाई और इन्हें वो सब बातें याद दिलाई जिनको वो अपनी किताब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और औसाफ के तज़किरे लिखे हुए पाते हैं। और ये बात भी जताई कि अगर वो सब के सब इस इरादे पर जो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ करना चाहते हैं मुत्तफ़िक़ हो भी गए तो वो आप तक बेरोक टोक न पहुँच सकेंगे। और इसने इन्हें न छोड़ा हत्ता कि वो इस बात को समझ गए जो वो इनको कह रहा था। आखिर बहिरा राहिब ने जो कुछ कहा इसकी उन्होंने भी तस्दीक की और इस इरादे से बाज आए। मक्का में एक यहूदी ताजिर कारोबार करता था। जिस रात नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, इसने कुरैश की एक मजलिस में आकर पूछा, आया आज रात किसी कुरैश के घर बच्चा पैदा हुआ है? अहले मजलिस ने लाइल्मी का इजहार किया। इसने अल्लाहु अकबर का कहकर कहा, तुमको नहीं मालूम तो खैर गौर से सुनो और मेरी बात याद रखो। आज रात को इस आखिरी उम्मत का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए हैं। इसके दोनों कंधों के दरमियान एक निशानी है। इसमें घोड़े की अयाल की तरह मुसलसल बाल हैं। वो रात तक दूध न पिएगा क्योंकि एक अफरियत जिसने इसके मुंह में उंगली डाल दी है जिसकी वजह से वो दूध नहीं पी सकता। चुनाचा मजलिस बर्खास्त हुई और वो यहूदी की बात से नहायत ही हैरत व ताज्जुब में थे। जब घरों को लौटे तो हर एक ने अपने अहले खाना से पूछा तो सब के अहले खाना ने कहा, वल्लाह अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ बच्चा पैदा हुआ है और इसका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा है। फिर अहले मजलिस की बाहिमी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा, यहूदी की बात तुमने सुन ली है और कहा बच्चे की पैदाइश की खबर भी मालूम हुई है। चुनाचा वो ये बात करते हुए यहूदी के पास आए और इससे सारा वाक़या बताया तो इसने कहा, मेरे साथ चलो कि मैं इस बच्चे को देखूंगा। चुनाचा वो यहूदी को हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर ले आए तो उन्होंने कहा, अपने बच्चे को तो लाओ। वो लाएं तो उन्होंने बच्चे की कमर से कपड़ा सरकाया तो इस पर यहूदी ने तिल देखा तो गश खाकर गिर कर बेहोश हो गया और जब होश आया तो लोगों ने पूछा, अफसोस तुझे क्या हुआ? तो इसने कहा, वल्लाह इसराइल के ख़ानदान से नबूवत हमेशा हमेशा के लिए रुखसत हो गई है। ए कुरैश, तुम इस नबूवत से खुश हो जाओ। वल्लाह तुम पर वो ऐसा हमला करेगा कि सारी दुनिया में इसकी खबर फैल जाएगी। मोहतरम नीरज अतवी साहब, यह है सीरत तैयबा की मुख्तसर तफसील जिसको आपने जानबूझकर और जानते बूझते हुए छुपाया है। सीरत का ये हक़ सीरत की किताबों में आज भी बदर्जे अतम मौजूद है। नीरज अतवी साहब जिसे आप जैसे लोग लाख कोशिश के बावजूद नहीं छुपा सके।
محترم نیرج اتری صاحب، میں پھر سے قرآن کی کچھ آیت کا مختصر سا حوالہ دوں گا۔ نیرج اتری صاحب، از روئے قرآن آپ حق بات میں باطل کو کیوں گڈ مٹ کرتے ہیں، اور کیوں آپ جان بوجھ کر اور جانتے بوجھتے ہوئے حق بات کو چھپاتے ہیں؟ نیرج اتری صاحب، از روئے قرآن آپ کتاب کے کچھ حصوں کو تو ظاہر کرتے ہیں اور کتاب کے اکثر حصوں کو چھپاتے ہیں۔ نیرج اتری صاحب، یہ حرکتیں یہود و نصارہ کرتے تھے اور یہودیوں کی تاریخ بھری پڑی ہے اس قسم کی حرکتوں سے۔ نیرج اتری صاحب، آپ کو زیب نہیں دیتا کہ آپ یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلیں۔ محترم نیرج اتری صاحب، آپ اپنے جس بھی بھگوان کو مانتے ہیں، اپنے اس بھگوان کی خاطر عدل و انصاف کی گواہی دینے کے لیے کھڑے ہو جایا کریں۔ محترم نیرج اتری صاحب، دین اسلام کی یا کسی قوم کی دشمنی آپ کو عدل و انصاف سے نہ ہٹا دے۔ از روئے قرآن نیرج اتری صاحب انصاف پر قائم رہیں اور اپنے بھگوان کی خاطر سچی گواہی دیں، خواہ یہ گواہی آپ کے خلاف ہو، خواہ آپ کے ماں باپ کے خلاف ہو، یا آپ کے رشتہ داروں کے خلاف ہو، یا آپ کے دھرم کے خلاف ہو۔ محترم نیرج اتری صاحب، از روئے قرآن اگر آپ توڑ مروڑ کر غلط گواہی دیں گے یا سچی گواہی سے اپنا پہلو بچائیں گے تو یاد رکھیں نیرج اتری صاحب، اللہ آپ کے سب کاموں سے واقف ہے۔ نیرج اتری صاحب، ہم مسلمان بیوقوف نہیں ہیں، ہم مسلمانوں نے قرآن بھی پڑھا ہے، حدیثیں بھی پڑھی ہیں اور سیرت طیبہ کا بھی مطالعہ کیا ہے۔ محترم نیرج اتری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کا جھوٹ نہیں پکڑا جائے گا؟ نیرج اتری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اللہ آپ کو اپنی گرفت میں نہیں لے گا؟ محترم نیرج اتری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں اللہ آپ کے جھوٹ پر آپ کی پکڑ نہیں کرے گا؟ محترم نیرج اتری صاحب، آپ نے سیرت طیبہ کی کتابوں میں بحیرہ راہب کا واقعہ بھی ضرور پڑھا ہوگا۔ آپ نے جانتے بوجھتے ہوئے بحیرہ راہب کے واقعے کو چھپایا ہے اور بحیرہ راہب کی گواہی کو بھی نیرج اتری صاحب آپ نے جانتے بوجھتے ہوئے چھپایا ہے۔ محترم نیرج اتری صاحب، بحیرہ راہب جو زہد میں، عبادت میں، تقوی میں اور علم میں ایک بلند مقام پر تھا کہ اس دور میں اس کا کوئی مد مقابل نہ تھا، نہ زہد میں، نہ عبادت میں، نہ تقوی میں اور نہ علم میں۔ اس کی نظریں منتظر تھی اس آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کی، جس کا ذکر تورات اور انجیل میں تھا، جس سے بحیرہ راہب اچھی طرح واقف تھا اور جسے اس نے پڑھ رکھا تھا۔ بحیرہ راہب نے بچپن ہی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں نبوت کی صفات کو دیکھ کر ہی گواہی دے دی تھی کہ وہ اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ نیرج اتری صاحب، ابن اسحاق نے تو اپنی سیرت کی کتابوں میں اس بات کا بھی ذکر کیا ہے کہ بحیرہ راہب نے مہر نبوت کو دیکھ کر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی قدم بوسی کی، اور نیرج اتری صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ورقہ بن نوفل، عثمان بن الحویرث اور اپنے غلام حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ 10 سال کے تھے اور ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے، کرسچینٹی کی نالج اور تعلیم ان سے لی ہے، ان 3 افراد سے لی ہے، جن میں ایک صحابی بھی شامل ہیں جو کہ صرف 10 سال کے ہیں۔ محترم نیرج اتری صاحب، آپ نے کیا ہم مسلمانوں کو بیوقوف سمجھ لیا ہے؟ کیا ہم نے قرآن نہیں پڑھا، حدیثیں نہیں پڑھی اور سیرت طیبہ کی کتابوں کا مطالعہ نہیں کیا، جس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی بچپن ہی میں بحیرہ راہب جیسے زاہد تو عابد اور عالم نے دی ہو؟ نیرج اتری صاحب کو 25-30 سال کی عمر میں کرسچینٹی کی نالج اور تعلیم 2 نصرانی حضرات اور ایک بچے سے لیں گے؟ محترم نیرج اتری صاحب، کیا آپ کی عقل کا معیار یہ ہے؟ نیرج اتری صاحب، اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نصرانیت کی تعلیم لینی ہوتی تو بحیرہ راہب جیسے زاہد، عابد اور عالم سے لیتے، جو کہ عبادت میں اور علم میں
एक बुलंद व बाला मकाम पर थे, जबकि बहरे राहिब की निगाहें तो खुद मुंतज़िर थी इस नबी आखिर ज़मां सैयदुल मुरसलीन रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार की। खुद बहरे राहिब की ज़ुबां बेकरार थी इनकी रिसालत की गवाही देने के लिए। और नीरज अतरी साहब आप ये कह रहे हैं कि क्रिश्चियनिटी की नॉलेज और तालीम इन दो हज़रात वर्का बिन नौफिल और उस्मान बिन अल हवीरस और एक बच्चे हज़रत ज़ैद बिन हारिस से हासिल की है। मोहतरम नीरज अतरी साहब, क्या आप अक़ल से आरी हैं? क्या इंडिया के कॉलेज और यूनिवर्सिटी में फ़िज़िक्स के टीचर आप जैसे अक़ल से आरी होते हैं? मोहतरम नीरज अतरी साहब, एक यहूदी ताजिर ने तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त मोहर नबूवत देखकर बेहोश हो गया था, और होश में आने पर इसने अफसोस के साथ ये गवाही दी है कि नबूवत बनी इसराइल के ख़ानदान से हमेशा हमेशा के लिए रुखसत हो गई है। और मोहतरम नीरज अतरी साहब, आप ये कह रहे हैं कि 25-30 साल की उम्र में नबी आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्रिश्चियनिटी की नॉलेज और तालीम दो नुसरानी हजरात और एक 10 साल के बच्चे से ली है। नीरज अतरी साहब, क्या आपके झूठ ने आपके सोचने और समझने की सलाहियत से आपको बिल्कुल ही महरूम कर दिया है? नीरज अतरी साहब, मुझे हैरत है कि हिंदुस्तान में आप जैसे पढ़े लिखे अक़ल से आरी लोग भी मौजूद हैं। इन्हीं अल्फाजों के साथ अब मैं अपनी इस वीडियो का इख्तिताम करूँगा। मोहतरम नीरज अतरी साहब, आपकी सीरीज़ इस्लाम एंड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पार्ट 2 के जवाब में मैंने नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड इस्लाम के पार्ट 2 के दूसरे हिस्से बी में आपके बातिल को हक़ से बिल्कुल अलहदा कर दिया है, वाज़े कर दिया है, नुमाया कर दिया है। मोहतरम नीरज अतरी साहब, आपके झूठ को सच से मैंने बिल्कुल अलहदा कर दिया है, वाज़े कर दिया है, नुमाया कर दिया है। मोहतरम नीरज अतरी साहब, यहाँ मैं फिर उसी कुरान की आयत का हवाला दूंगा जिसका हवाला मैं पिछली वीडियो में दे चुका हूँ। सूरत नंबर 18 आयत नंबर 56, सूरा 18 आयत 56। और हम जो पैगंबरों को भेजा करते हैं तो सिर्फ इसलिए कि लोगों को खुदा की नेमतों की खुशखबरियाँ सुनाएं और अजाब से डराएं, मगर काफिरों का हाल ये है कि वो बातिल के हथियार लेकर हक़ को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं ताकि इसके ज़रिए से हक़ को डगमगा दें। और उन्होंने मेरी आयतों को और इन्हें जो तनबीह की गई थी इसको मजाक बना रखा है। कुरान की इस आयत के साथ ही अब मैं अपनी इस वीडियो का इख्तिताम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम।